میرے بھائیو، حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل اور مناقب بے شمار ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیشن گوئی فرمائی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ خلافت نبوت کے طریقے پہ، علی منہاج النبوہ، انبیاء کی سنت کے عین مطابق نبوت یا خلافت کا جو انبیاء کی سنت کے عین مطابق نبوت کے طریقے کے مطابق خلافت کا نظام، حکومت کا نظام چلانے کا ماحول اس امت میں 30 سال تک رہے گا. 30 سال کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے اور دنیا کے اندر یہ ہو کر رہے گا، اللہ کے نبی کی پیشن گوئی ہے کہ 30 سال کے بعد اس خلافت کے نظام کے اندر بادشاہت سے متعلق باتیں داخل ہونا شروع ہوگی. شروع شروع میں یہ بادشاہت رحمت والی ہوگی اور بعد میں چل کر یہ بادشاہت ظلم و زیادتی والی بھی ہو جائے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشن گوئی کے مطابق 30 سال حضرت حسن ابن علی کی خلافت پر مکمل ہو گئے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ جو سلسلہ بادشاہت کا شروع ہوا، وہ جو خلافت میں بادشاہانہ طرز کی ابتدا ہوئی، اس کا پہلا حصہ حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئے. ان کے بعد خلافت کا معاملہ خود انہی کے خاندان میں چلا، حکومت انہی کے خاندان کے اندر چلی. اب اس مسئلے کو لے کر بہت سارے لوگوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو متعون کیا، ان کو نشانے پہ رکھا، ان کے بارے میں زبان درازی کی، ان کی شخصیت پہ کیچڑ اچھالا ہے. آج سے تقریباً 50 سال پہلے ایک سید صاحب نے ایک کتاب لکھ کر حضرت معاویہ کی شان میں گستاخی کی تھی. اور آج یہ بدقسمتی ہے کہ نئے زمانے میں ایک بڑا نامور سید ہے جس نے حضرت معاویہ کے شان میں گستاخی کی اور ان کی دیکھا دیکھی، ان کے نقش قدم پہ چل کر. ایک انجینئر بھی ہے جو یوٹیوب کے اندر اپنے ویڈیو بہت عام کیا کرتا ہے. یہ سب کے سب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے ہوئے. میرے بھائیو، یہ بات یاد رکھنا، سلف صالحین نے یہ تمام باتیں دیکھی، یہ تمام کی تمام صورتحال دیکھی، لیکن حضرت معاویہ کے بارے میں کبھی انہوں نے کسی قسم کے غلط رویے کو برداشت نہیں کیا. میں آپ کے سامنے چند حوالے نقل کرنا چاہتا ہوں. دیکھو، آج تحقیق کے نام پر، آج خلافت کی دعوت کے نام پر، آج اسلامی نظام کے قیام کے نام پر، یا پھر تاریخ کے مطالعے کے نام پر، علمی کتابی بننے کے نام پر، آج جو کچھ حضرت معاویہ کے ساتھ کر رہے ہو، ذرا دیکھو، تم سے پہلے اس امت کے وہ جلیل القدر علماء، سلف صالحین کی وہ جماعت جس نے معاویہ کو بھی دیکھا، معاویہ کی سیرت کو بھی دیکھا، ان کی پوری تاریخ کو دیکھا، ان کے زمانے میں پیش آنے والے حالات کو بھی دیکھا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پیشن گوئیوں کو بھی دیکھا ہے، انہوں نے ان سارے حالات کو جاننے کے بعد کیا وہی نتیجہ اخذ کیا ہے جو تم نے آج اخذ کیا؟ آج جو تم کہہ رہے ہو، کیا ان سے انہوں نے یہی نتیجہ اخذ کیا ہے؟ اور اگر نہیں کیا ہے تو پھر کیا یہ کہنا چاہتے ہو کہ تم ان جلیل قدر علماء سے زیادہ بڑے محقق اور بڑے زیادہ دقیق نقطہ دان بن گئے، بہت زیادہ تمہاری سمجھ آگے بڑھ چکی ہے؟ دیکھو سنو، سلف صالحین میں سے کس کس نے کیا کیا باتیں کہی ہیں. حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کے بارے میں خاص طور پر سنو. حضرت قتادہ کہتے ہیں میں نے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے سامنے کہا کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ معاویہ بن ابی سفیان جہنم میں جائیں گے. قتادہ نے کہا، میں نے حسن بصری سے پوچھا کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ معاویہ بن ابی سفیان جہنم میں جائیں گے. حضرت حسن بصری نے کہا، لعنہم اللہ، جو ایسا کہے اس پر اللہ کی لعنت برسے، جو ایسا کہے اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت برسے. یہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے کہا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے ایک مرتبہ کسی نے پوچھا کہ امام، آپ بتائیے، اگر کوئی آدمی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ کہے. حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے کہا، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے کہا، جو آدمی معاویہ تو دور کی بات، کسی ایک بھی صحابی کے بارے میں ذرا برابر غلط بیانی کرے تو سمجھ لو کہ صحابہ کے تعلق سے اس کے دل کے اندر کھوٹ پایا جاتا ہے. وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ معاویہ کے بارے میں زبان درازی کر کے، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں صحابہ کی محبت میں باقی ہوں، میں صحابہ کے منہج پر باقی ہوں، میں صحابہ کو عادل سمجھتا ہوں، یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. یہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا فیصلہ ہے. ایک اور روایت نقل کی ہے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے، ایک شخص آیا کہنے لگا کہ امام، میرے اپنے ایک رشتے دار ہیں، میں ان کے ساتھ کھانا پینا میرا کبھی ہوتا ہے، میں جب کھانے پینے کے لیے ان کے ساتھ بیٹھتا ہوں تو کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ حضرت معاویہ اور عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عنوا کے بارے میں کچھ غلط باتیں کہتے ہیں، زبان درازی کرتے ہیں. امام احمد بن حنبل نے کہا، اگر ایسا ہے تو اس آدمی کے ساتھ کھانا پینا چھوڑ دو،
اور بھائیوں سنو، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا یہ حکم ہے کہ جو آدمی معاویہ کی شان میں گستاخی کرے اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا پینا جائز نہیں، اور بتاؤ جو ظالم ایسی جرت کرے حضرت معاویہ کی شان میں گستاخی کرے اس کی کتاب کا پڑھنا، اس کے لیکچر کو سننا، اس کی تقریروں کو عام کرنا، تحقیق کے نام پہ اسے قبول کرنا، یہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ جیسے جلیل القدر علماء کے منہج اور ان کے اپنے طریقے سے انحراف ہے. اور اگر اس جس راستے پہ چل کے وہ ہدایت پائیں، اگر اس راستے سے انحراف کرو گے گمراہی کے علاوہ اور کچھ نہیں ہاتھ آئے گا. معافہ بن عمران صرف سالین میں سے ایک اور عالم دین، ان سے کسی نے پوچھا کہ حضرت معاویہ افضل ہیں کہ عمر ابن عبدالعزیز افضل ہیں؟ اس لیے کہ عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے جو حضرت معاویہ کے زمانے اور اس کے بعد جو بادشاہت کے مسائل ایک ایک کر کے در آ رہے تھے، حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے ان کے خاتمے کی بڑی کوشش کی. اس کی وجہ سے حضرت عمر ابن عبدالعزیز کی بہت زیادہ واہواہی ہوتی، بہت زیادہ ان کے فضائل بیان ہوتے، اور ہیں بھی کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز بڑے جلیل القدر خلفاء میں سے ہیں، بڑے جلیل القدر حکمرانوں میں سے. کسی نے پوچھا معافہ بن عمران سے کہ کیا عمر ابن عبدالعزیز اور معاویہ میں سے کون بہتر ہے، یہ ہم جان سکتے ہیں؟ حضرت معافہ بن عمران نے جو جواب کہے، دو الگ الگ روایتوں میں جو جواب آئے، پہلی روایت میں صرف یہ جواب آیا، انہوں نے کہا کہ پوچھنے والے سے کہا کہ اللہ کے بندے ایک صحابی ہے دوسرا تابعی ہے، کوئی تابعی کسی صحابی کی برابری کیسے کر سکتا ہے؟ عمر اپنے کا خوبیاں رکھتے ہوں گے لیکن وہ تابعی ہے عمر ابن عبدالعزیز، لیکن حضرت معاویہ جلیل القدر صحابی ہیں. اس جلیل القدر صحابی کا موازنہ، ایک صحابی کا موازنہ ایک تابعی سے تم کیسے کر سکتے ہو؟ اور امام ابو بکر الخلال نے اپنی کتاب السنہ کے اندر انہی معافہ بن عمران کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ جب ان سے یہی سوال ایک اور موقع پر پوچھا گیا تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ایک عمر ابن عبدالعزیز تو دور کی بات، ساٹھ عمر ابن عبدالعزیز بھی اگر تم ملا لو تو وہ معاویہ بن ابی سفیان کی برابری نہیں کر سکتے. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اتنا اونچا. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا، حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز افضل ہیں کہ حضرت معاویہ افضل ہیں؟ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے کہا عمر ابن عبدالعزیز، اپنی تمام خوبیوں کے باوجود کہا عمر ابن عبدالعزیز، معاویہ تو دور کی بات. معاویہ جب اللہ کے نبی کے ساتھ تھے، نبی کی صحبت میں رہتے ہوئے ان کے گھوڑوں کے قدموں سے جو غبار، جو مٹی اڑی ہے، حضرت عمر ابن عبدالعزیز اس مٹی کی بھی برابری نہیں کر سکتے. یہ مقام ہے حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، یہ موقف ہے، یہ اسٹینڈ ہے سلف صالحین میں سے جلیل القدر علماء کا. حضرت ابن عباس جن کے علم کی گواہی دیں، حضرت ابو الدرداء جن کی اپنی عبادتوں کی گواہی دیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ان کے عدل و انصاف کی گواہی دی، ان کی حکومت کے مثالی ہونے کی حضرت عبداللہ ابن عمر نے گواہی دی. اتنا ہی نہیں، سلف صالحین میں سے حضرت حسن بصری نے، حضرت معافہ بن عمران نے، حضرت عبداللہ ابن مبارک نے، اور ایسے دسیوں اہل علم نے ان کے جلیل القدر عالم ہونے، فاضل ہونے کی گواہی دی. ان کے تعلق سے اگر کوئی آدمی زبان درازی کرتا ہے تو وہ آدمی در حقیقت اپنا نقصان کر رہا ہے. میرے بھائیو، تاریخ کے نام پر، تحقیق کے نام پر جو لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ یہ روایتیں امام ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ کے اندر نقل کی، دوسرے مورخین نے اپنی روایت کتابوں کے اندر نقل کی، تاریخی روایتوں کے حوالے ہی سے ہم بات کر رہے ہیں، ان کو یہ بھی جاننا چاہیے کہ امام ابن کثیر نے تاریخی روایتوں کو نقل تو کیا یہ بتانے کے لیے کہ معاویہ کے بارے میں یہ بھی کہا گیا، یہ بھی کہا گیا، یہ بھی کہا گیا، لیکن خود حضرت ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کی رائے کیا تھی؟ آپ اگر دیکھنا چاہو، امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے الباعث الحدیث، الباعث الحدیث کے اندر علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے ان اہل علم کے بعض اقوال نقل کیے ہیں جنہوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کے ایک جلیل القدر حکمران کے طور پہ پیش کیا، اور ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے خود ان کی موافقت کی ہے جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تائید کرتے ہیں اور ان کی شان میں روایت کی گئی غلط روایتوں کی تردید کرتے ہیں. امام ابن کثیر خود روایت نقل کرنے کے بعد اسے اپنا موقف نہ بنائیں، اس لیے کہ وہ جانتے ہیں اس میں جھوٹ کتنا ہے، اس میں غلط کتنا ہے، لیکن ان کی نقل کردہ روایتوں کو لے کر آج کا کوئی آدمی اپنے آپ کو بڑا محقق سمجھے اور صحابہ کے بارے میں گستاخی کرے، اس سے زیادہ بدبختی کوئی نہیں ہو سکتی.
اس سے زیادہ بدبختی کوئی نہیں ہو سکتی کہ حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں گستاخی ہو۔ میرے بھائیو، میں نے جیسا کہ آپ سے کے سامنے یہ بات کہی ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین، نبی کے وہ جلیل القدر ساتھی ہیں کہ کئی روایتوں سے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، کئی آیتوں کے حوالے سے تو اللہ تعالیٰ نے خود ان کا تزکیہ فرمایا ہے، اور کئی ایسی احادیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کا تزکیہ فرمایا، بالعموم بھی تزکیہ فرمایا ہے، خصوصی طور پہ نام لے کر مختلف مناسبتوں سے کیا ہے۔ اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا، اور جب اللہ کے نبی اس دنیا سے راضی ہو کر ان سے رخصت ہوئے، اس کے بعد کسی انسان کو اس کی اجازت نہیں کہ ان صحابہ میں سے کسی سے اپنی ناراضگی کا اظہار کر سکے۔ کچھ لوگ ایک بات کہتے ہیں کہ صحابہ کرام معصوم عن الخطا نہیں تھے، غلط انسان تھے، غلطی ہو سکتی ہے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ نے بڑا پیارا جواب ان لوگوں کا دیا، کہتے ہیں علامہ ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ، فرض کر لو، مان لو کہ ان صحابہ میں سے کسی سے کوئی غلطی ہو گئی، اگر غلطی ہو بھی گئی تو سب سے پہلے تو صحابہ کی یہ خصوصیت ہے کہ گناہ کے فوری بعد وہ توبہ کرتے تھے۔ کیا پتا کہ انہوں نے کیسی توبہ کی ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس گناہ کو اس کی نیکی سے بدل دیا ہو، اور اللہ تعالیٰ کے پاس یہ فیصلہ ہے کہ گناہ سے توبہ کر لینے کے بعد اس گناہ کی بنیاد پہ کسی کو عار نہیں دلانا چاہیے۔ اور اتنا ہی نہیں، ابن تیمیہ نے کہا کہ اگر توبہ بھی نہیں کی ہوگی تو نیکیاں جو انہوں نے اپنی زندگی میں کی ہیں، قرآن میں اللہ نے کہا ان الحسنات یذہبن السیئات، نیکیاں برائیوں کا خاتمہ کر دیتی، ان صحابہ کی نیکیاں بھی بڑی عظیم تھی۔ اگر بالفرض مان لیں کہ اگر ان میں سے کسی سے کچھ گناہ کچھ غلطی ہوئے بھی ہیں، اتنی نیکیاں ان کے پاس ہیں کہ ان کی نیکیاں ان کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتی ہیں۔ کہا اگر یہ بھی نہ ہو تو پھر تیسری چیز کم از کم یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ساتھی ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے حق میں کئی مرتبہ دعا کی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے حق میں سفارش فرمائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سفارش کے مطابق، اللہ کے نبی کی سفارش کے مطابق، نبی کی دعا کے مطابق ان کے سارے گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاف کر دیے ہوں گے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے آگے بڑھ کر کہا، یہ تو میں گناہوں کی بات کر رہا ہوں، آگے بڑھ کر وہ کہتے ہیں گناہ تو گناہ، صحابہ کی جن مسائل کو لے کر صحابہ کو، معاویہ یا دیگر صحابہ کو لوگ نشانہ بناتے ہیں، وہ گناہ کا کام نہیں تھے، وہ اجتہادی مسائل تھے۔ انہوں نے ایک اجتہاد کیا، اگر اس اجتہاد میں ان سے غلطی بھی ہو جاتی، شریعت کے مطابق اجتہاد کرنے والا غلط بھی ہو تو کم از کم اسے ایک ثواب ملتا ہے، اور اگر صحیح نتیجے تک پہنچے تو اسے دوہرا ثواب ملتا ہے۔ اس کے مطابق صحابہ کے جن مسائل کو لے کر یہ لوگ، یہ ظالم، یہ بدبخت، یہ بدقسمت، یہ نادان، یہ ناسمجھ ان صحابہ کے بارے میں گستاخی کرتے ہیں، ان کو جان لینا چاہیے کہ یہ وہ صحابہ ہیں جو اپنی نیکیوں کے ساتھ، اور اگر اکا دکا ایسے کوئی گناہ بھی ہیں تو ان گناہوں کے ساتھ اللہ کے پاس جا چکے۔ اور ایسے صحابہ جن کے بارے میں قرآن کی آیات اور احادیث، سلف صالحین کے اقوال بالاتفاق یہ فیصلہ سناتے ہوں کہ وہ جلیل القدر تھے، وہ قابل اعتماد تھے، وہ امت کے بڑے ہی نیک لوگ تھے، ان کے بارے میں کسی بھی قسم کی غلط بات کو اپنے دل و دماغ میں جگہ دینا خود کے لیے تباہی کا دروازہ کھولنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ میرے بھائیوں، میں جو بات آج آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ چاہے بات معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہو یا پھر کسی اور صحابی کی بات ہو، وہ انسان بدعتی ہے جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے بارے میں زبان درازی کرے۔ یہ اہل سنت والجماعت کا بالاتفاق فیصلہ، اہل سنت والجماعت کا بالاتفاق فیصلہ۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ امت کے ایسے جلیل القدر عالم ہیں کہ جن کے بارے میں کہا گیا اجتماعت فیہ خصال الخیر کلہ، کہا کہ خیر کے جتنے نیک باب تھے سارے باب میں امامت کے درجے کو یہ پہنچے ہوئے تھے۔ عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے کہا، وہ کہتے ہیں کہ معاویہ تو محنت عندنا، معاویہ بن ابی سفیان تو ہمارے پاس صحابہ کی محبت کا معیار ہیں۔ ابوبکر عمر سے محبت کے دعوے تو سب کریں گے، اگر کسی صحابی سے صحابی ہونے کی وجہ سے محبت کرنے کا ثبوت دینا ہے، اس کے لیے کسی کو معیار بنائے۔ عبداللہ ابن مبارک نے کہا ہمارے نزدیک معاویہ ہی معیار ہیں، جو آدمی حضرت معاویہ پہ زبان درازی کرے گا اس کا مطلب ہمارے نزدیک یہی ہوگا کہ اس کے نزدیک اس کے دل میں صحابہ کا احترام نہیں ہے، اس آدمی کے دل میں کھوٹ ہے۔ یہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کا فیصلہ ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں، تابعی اہل علم میں سے ایک اور نے یہ بات بھی کہی ہے کہ معاویہ تو سترن لاصحاب
اصحاب محمد، معاویہ تو ستر لی اصحاب محمد. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ صحابہ کے توقع کے درمیان پردہ ہے. اگر کوئی آدمی اس پردے کو ہٹانا چاہے گا تو اتہمنا، ہم یہ کہیں گے کہ یہ صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے والا، معاویہ کی شان میں بات کرنے والا، معاویہ کی شان میں گستاخی کرنے والا. صرف گستاخ معاویہ نہیں، گستاخ صحابہ تصور کیا جائے گا. اس لیے میرے بھائیو، آج اس ممبر سے آپ کے سامنے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، وہ کوئی عالم ہو، کوئی محقق ہو، کوئی مدقق ہو، کوئی کئی سو قسم کی تصانیف کا مالک ہو اور بڑی قسم کی خوبیوں کا مالک ہو، اگر حضرت معاویہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے، علماء اہل سنت والجماعت کی نظر میں وہ انسان بدعتی ہے، وہ انسان بدعتی ہے، وہ انسان بدعتی ہے. یہ حضرت عبداللہ ابن مبارک کا فیصلہ، یہ سلف صالحین کا فیصلہ. اور میرے بھائیوں، جو لوگ ایسی کسی بیماری میں مبتلا نظر آئیں، اپنے دین و ایمان کی خیر اسی میں ہے کہ ان سے دوری بنائے رکھو. اپنے دین و ایمان کی خیر اسی میں ہے کہ دوری بنائے رکھو. آپ کیا بن جائیں گے؟ تحقیق کر کے کیا بن جائیں گے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ درست کر دیں گے؟ وہ موجود ہیں آپ کے سامنے، آپ جا کر کے آپ نے غلط کیا، میں آپ کو ٹھیک کرنے آیا ہوں. وہ جو کرنا تھا کر کے جا چکے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر ایسی کوئی ذمہ داری نہیں رکھی. اور یہ بڑی اہم بات آپ کے سامنے عوام الناس کے حیثیت سے رکھنا چاہتا ہوں کہ اسلامی شریعت نے آپ کے جو واجبات مقرر کیے، آپ کے جو فرائض مقرر کیے، ان میں یہ واجب کہیں نہیں ہے کہ آپ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوری تحقیق کریں، ان کی غلطیاں تلاش کریں اور ان کی غلطیوں سے برات کا اعلان کریں تبھی آپ کو جنت ملے گی. ایسا کوئی فیصلہ اسلام نے نہیں سنا. اسلام نے آپ کو حکم یہ دیا ہے کہ آپ اپنے دین و ایمان کی فکر کریں اور تمام صحابہ کے بارے میں ایک مجمل ایمان یہ رکھیں کہ یہ سب کے سب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ ہیں. یہ وہ صحابہ ہیں جن سے اللہ راضی ہوا تو ہم بھی راضی ہیں. اتنا کہہ کر دنیا سے چلے جاؤ، تمہاری آخرت سنور جائے گی. لیکن اگر تم نے تحقیق کے نام پر، تفصیل کے نام پر، تاریخ پڑھنے کے نام پر، خلافت کے مسئلے کو سمجھانے کے نام پر، ملوکیت کی حقیقت کو سمجھانے کے نام پر صحابہ کے حق میں دست درازی، زبان درازی، قلم درازی کے دروازے کھولے تو سمجھ لینا تمہارا بھلا کیا ہوگا یہ اللہ جانے، لیکن تمہارا برا ہوگا. یہ قرآن کی دلیل ہے، یہ سنت کی دلیل ہے، یہ سلف صالحین کے منہج کا اصول ہے کہ جو صحابہ کے حق میں زبان درازی کرے گا وہ اہل سنت والجماعت کے منہج کے مطابق باقی نہیں رہے گا، وہ اہل بدعت کے طرز پر چلے گا. اور اس کا خاتمہ کیا ہوگا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بہتر جانے. میرے بھائیوں، میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی راضی ہو جائے اور ان سے محبت کرنے کی وجہ سے ہم سب سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے. جو لوگ اس باب میں گمراہ ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت نصیب فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح راستہ انہیں دکھائے، صحیح راستے پر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں چلائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر قسم کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے. دین و ایمان کی دولت کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. میرے بھائیو، حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ